वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं गज़ा में फ़लस्तीन में जो बच्चों के ऊपर जुल्म ढाया जा रहा है और तकरीबन 5500 बल्कि कंफर्म खबर है कि 5500 बच्चे शहीद हैं और 9000 ज़ख्मी हैं और 1800 मलबे तले हैं। और उधर जो इजरायली फ़ौज है वो ज़मीनी फ़ौज गज़ा में दाखिल हो चुकी है और अल-शफ़ा हॉस्पिटल पे कब्ज़े के बाद उन्होंने एक जो है दावा किया है कि जी वहाँ सुरंग मिली है जहाँ से हमास जो है वो ऑपरेट करते थे और ये वो फलां। अब इस तरह की बातें हैं, लेकिन आज चूँकि बच्चों का आलमी दिन भी है तो इस हवाले से मुझे ज्वाइन किया है अब्दुल्ला मलिक साहब, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, सिविल सोसाइटी के रवा हैं, हकूक़ इंसानियत की बात करते हैं, ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। मैं उनको वेलकम करता हूँ, पेशे से कानूनदान भी हैं और हमारे बड़े भाइयों की तरह हैं। वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला मलिक साहब। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला मलिक साहब, आज बच्चों का आलमी दिन है और बच्चों के साथ जो कुछ हो रहा है वो आपके और मेरे सामने है। कितना अफसोसनाक है, फलस्तीन में नस्ल कुशी हो रही है और मासूम बच्चों को कत्ले-आम किया जा रहा है। देखिए जी, 20 नवंबर को पूरी दुनिया में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का दिन मनाया जाता है जी, और वो तमाम ममालिक जो यूनाइटेड नेशन की चार्टर पर सिग्नेचरी हैं वो उनका ये इरादा करते हैं कि वो अपने अपने ममालिक में बच्चों के खिलाफ होने वाली ज़्यादतियाँ, जुल्म, जबर, उनके खिलाफ इक़दामात करेंगे और उनकी हालात ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए यूनाइटेड नेशन के जो पैरामीटर्स हैं या उनके अपने अपने मुल्क ममालिक में जो कवानीन है उसके मुताबिक कार्रवाइयाँ करेंगे ताकि बच्चों का इत्तिसाल ना हो सके। ये तो है कि ट्रेडिशनल जो सिनेरियो। अब आते हैं जो गज़ा में। देखिए, ऐसे ममालिक जो महज़ब ममालिक हैं, जो सिविलाइज्ड कंट्री हैं, डेवलप कंट्रीज हैं, जहाँ पर जो ह्यूमन राइट्स हैं, जो ह्यूमन राइट्स वैल्यूज हैं और अखलाकी तौर पर वो बहुत ज़्यादा हाई हैं, आज वो भी सड़कों पे तो जरूर सरापा एहतजाज है कि गज़ा में मासूम बच्चों को शहीद किया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है और ये इंसानियत सोच है। और ये अगर आप जो हमारे वियना कन्वेंशन है उसके मुताबिक जंग के दौरान स्कूलों को, अस्पतालों को पर बमबारी करना जंगी जुर्म में आता है। वैसे तो फौरी तौर पर अब तक तो नेतन्याहू के खिलाफ जंगी जुर्म का ट्रायल जो हमारी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस उसमें चल जाना चाहिए और बहुत सारे ममालिक को पिटीशन फाइल करनी चाहिए, लेकिन लोगों के एहतजाज के बावजूद ये जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं, मासूम बच्चों को मारने वाला सिलसिला जारी और सारी है और इंसान लोग आवाज से बुलंद कर रहे हैं। अमली तौर पर जो ताकतवर ममालिक हैं वो आगे नहीं आ रहे इसराइल को रोकने के लिए और वो समझते हैं कि ये उनका डिफेंस है। हालांकि बच्चों को मारना कोई डिफेंस नहीं होता, अस्पतालों को तबाह करना कोई डिफेंस नहीं होता। अब तो उन्होंने बाकायदा तौर पर जो अस्पताल है वो ताकत के जोर पर टैंक खड़े करके खाली करवा लिए, उनकी बिजली काट दी है, उनकी जो मेडिसिन है, जो बाकी की इक्विपमेंट है वो खत्म कर दी है, लोगों को जाने पर मजबूर कर दिया है। ये जो इनखला है या इंसानी आबादी का कत्लेआम है या जेनोसाइड है, ये बिल्कुल जंगी जुर्म है और ये होने चाहिए। लेकिन यह है कि दुनिया आवाज तो बुलंद कर रही है, लेकिन जिस अंदाज में आगे आना चाहिए था उस अंदाज में दुनिया आगे नहीं आ रही। ठीक। अच्छा, मुझे बताइए अब्दुल्ला मलिक साहब, ये आप मैं जो भी हैं, क्योंकि मेरी आपसे फोन पे जब बात हो रही थी आप बड़े दुखी थे और मैंने वजीर आजम का तस्करा किया, उस पर भी आप थोड़ा हुआ कि जी अब बातों में सारे जुबानी जमा खर्च कर रहे हैं। वजीर आजम ने आज एक बच्चों के आलमी दिन के हवाले से एक फंक्शन था तो उसमें उन्होंने स्पीच करते हुए कहा कि होलोकॉस्ट हो रहा है, वहां पे बच्चों के साथ जुल्म हो रहा है और उन्होंने कहा कि हम फलस्तीनी बच्चों से शर्मिंदा हैं। तो ये शर्मिंदगी काफी है? देखिए, वो शख्स जिसके अपने मुल्क में तकरीबन 4 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हों, जिसमें अपने बच्चे खानों में काम करते हों, चाइल्ड लेबर करते हों, जिस मुल्क में उनके अपने मदरसों में बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती हो रही हो, वो बच्चे 2.5 साल की बच्चियां रेप हो रही हों, वाक़या हुआ कि मिनिस्टर भी गए हैं। उन ऐसे ममालिक के जो सरबराह है उनको बात करते शर्म आनी चाहिए, उनके तो सारे तरह से झुक जाने चाहिए। देखिए ना, आप गजा की बात करते हैं, पहले अपने मुल्क में तो देखें आप क्या जो बच्चों को मुतलका जो कवानीन है उनके मुताबिक उनकी परवरिश कर रहे हैं, सही, क्या उनको आप तालीम दे रहे हैं, क्या उनको आप सेहत की सहूलतें दे रहे हैं,
کیا ان کو جو آپ جو ان کے باقی رائٹس بنتے ہیں، جو بچہ ہوتا ہے نا سر، یہ ریاست کا بچہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے قوانین کے مطابق، اور ریاست اس کی ولی ہوتی ہے. اگر ماں باپ، اور یہاں سر یہاں صورتحال یہ ہے کہ ماں باپ اس ریاست میں گاڑی چلانے یا بچوں کو باہر بھیجنے، یونیورسٹی اسکول بھیجتے ہوئے ان کا خیال اس طرح کرتے ہیں کہ شاید کسی جنگل میں بھیج رہے ہیں. آپ دیکھ لیں نا، یہاں بھیڑیے ہیں. سر ہمارے بچوں کی شمسی صاحب کیا تربیت ہے کہ شرم کی بات یہ ہے کہ ایک بچے نے چلو غلطی کی ہوگی، ہم اس کو پازیٹیو سوچتے ہیں، 6 خاندان کے افراد کو اس نے مار دیا، اور اس نے ان کے والدین کی معاشرے کا حالت ذات دیکھیں کہ ابھی تو سوئم بھی نہیں ہوتا کہ وہ بچے کی کوئی بات یہ ہے کہ زیادتی ہمارے دین میں بھی ہے کہ اس زیادتی کا مداوع کیا جا سکتا ہے، ہمارے قرآن پاک میں ہے. لیکن یہ ہے کہ جیسے ہم نے ڈیورس کے لیے کیا تھا کہ جی وہ معاف کر دیا تو وہ پیسے بھی لے لیے، یہ ہے. لیکن یہ ہے کہ جس انداز میں ہم بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، یہ سارے کے سارے سیاسی بیانات ہوتے ہیں، سارے سرکاری کلمات ہوتے ہیں کہ جی ہولوکاسٹ ہو رہا ہے. بھائی ہولوکاسٹ ہو رہا ہے تو پھر آپ کیا ریاست کے لیے جہاد کرنا فرض نہیں ہوتا ہے اسلام میں؟ کیا آپ آج امریکہ کے سفیر کو آپ طلب کر کے کہیں کہ جناب آپ چونکہ سپورٹ کر رہے ہیں، اسلحہ پہنچا رہے ہیں، تو آپ ہمارے ملک سے چلے جائیں؟ ہاں، اور ساتھ یہ بھی کہیں کہ ہم بھی ایسا کریں گے. پھر یہ چیز ہوتی ہے نا سر. ہمارے یہاں تو اسٹیٹس پلس وہ لے لیتے ہیں، واپس لے لیتے ہیں کہ آپ کے یہاں چائلڈ لیبر ہوتی ہے فٹ بال بنانے میں یا کارپیٹ انڈسٹری میں، آپ کو وہ نہیں ملتا. ہمارے یہاں تو اپنے بڑے مشاہد ہیں، وہاں پہ تو آپ بات کریں 5,000 کی، یہاں پہ 4.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر کے ان کے رائٹس نہیں ہیں. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں انٹرنیشنل ڈے وہ منائیں جو واقعی بچوں کے لیے کچھ کر رہے ہیں، انٹرنیشنل ڈے وہ منائیں جو واقعی بچوں کی تعلیم کرے. ہمارے آئین میں تو لکھ دیا ہے کہ 5 سے 16 سال بچے کی تعلیم فری ہے، لیکن یہ کہ ہم نے آپ کا بچہ آپ سے کہہ سکتا ہے کہ جی آئین میں جو لکھا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس لیے ایسے وزیر اعظم جو چیئر ٹیکر ہوں، جو نوکری کرنے آئے ہوں، ان کو یہ چیز جیب نہیں دیتی. ہاں، اگر ہماری پارلیمنٹ ہوتی، پارلیمنٹ میں ڈبیٹ ہوتا ہے. آج کاش سینٹ آف پاکستان میں کوئی انسانی حقوق کے حوالے سے کوئی رپورٹ ہوتی کہ ہمارے چینل پہ گفتگو ہو رہی ہوتی، کوئی ہماری سول سوسائٹی پروٹیسٹ کر رہی ہوتی، ہم بھی ذمہ دار ہیں ان چیزوں کے. تو اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ عبداللہ ملک صاحب کہ اب ہم نے ان کے ظلم کا تو رونا رو لیا. آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ بچوں کے حقوق کی حق تلفی ہے، اور ہم یہاں یہ رونا تو ہم رو رہے ہیں، مصائب تو روز ہم سن رہے ہیں، اخباروں میں بھی، الیکٹرانک میڈیا پہ بھی. لیکن اب پوری دنیا جو ہے اس کی خاموشی، مجرمانہ خاموشی جو ہے وہ تو وہاں پہ داخل ہو چکے ہیں. وہ تو الشفا ہاسپٹل پہ قبضہ کر کے مزید الزامات، یعنی ظلم بھی ان کے اوپر ہو رہا ہے، ان کے گھروں کے اوپر چڑھائی کر کے اب ان کے گھروں سے اسلحہ برآمد کر کے ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ حماس کے اڈے تھے. سر وہ تو دیکھیں نا، سمجھے نا، بہانہ تراش کر رہے ہیں. ان کا مقصد یہ ہے کہ جو غزہ ہے، غزہ سے لوگوں کو انخلا کر کے باقی ممالک میں بھیجنا، اس پہ قبضہ کرنا ہے. صحیح، سچی بات تو یہ ہے. اور امریکہ اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. دیکھیں نا، یہ بھی ایک لمبی کہانی ہے کہ وہ کیوں قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں جو ہمارے اسلامی ممالک برادر ہیں، اردن ہیں، باقی ممالک ہیں، وہ کیا کروائیاں کر رہے ہیں. دیکھیے ابھی تک تو ہمارے اپنے مسلم ممالک نے اسرائیل کے سفیروں کو اپنے ممالک سے نہیں نکالا. سچی بات ہے. ہم دوسروں سے کیا روئیں؟ اگر کہیں سب سے بڑے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں تو میرے بھائی وہاں پر ہو رہے ہیں جہاں پر کوئی اسلامک کنٹریز نہیں ہیں، وہ ہیومینٹی کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں. ہمیں تو شرم آنی چاہیے مسلمان کہلاتے ہوئے بھی. اور جس طرح ہم گفتگو کرتے ہیں، ہم تو وہ جلوس بھی نکالتے ہیں تو اینڈ پہ کسی نہ کسی صاحب کا نام لے لیتے، وہ جوڑ دیتا. صحیح. یہ تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم واقعی ہی فلسطین کے بچوں کا دکھ درد سمجھتے ہیں، واقعی ہی وہاں کا مظالم ہو رہے ہیں، ان کی خلاف آواز اٹھانا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ آج اتنے دن ہو گئے پاکستان میں کوئی بھی بڑا پروسیشن کسی امریکی ایمبیسی کے باہر نہیں گیا، کسی امریکن کونسلیٹ کے باہر نہیں گیا، کسی اور ملک کے اس کے باہر نہیں گیا، کوئی ہم نے یادداشتیں پیش نہیں کی. کیونکہ جہاں سے آپ کو
روزی روزگار ملتا ہو اللہ کے بعد، آپ وہاں پہ سجدہ کرنا اپنا منصب سمجھتے ہیں، اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں، اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے. میرے بھائی ہمارے اب تو انفارچونیٹلی دورے میں آ رہے ہیں. بالکل ٹھیک، ہمارا ایک محنت نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر کوئی یہاں پارٹی پروٹیسٹ بھی کرنا چاہتی ہے تو لوگوں میں اتنا فیئر ہے کہ وہ اس میں باہر ہی نہیں آتے کہ کہیں پکڑ نہ لیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ جناب عبداللہ ملک صاحب، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے. آپ نے